بسم الله الرحمن الرحيم. كفر تحقیقی مثلا بہت سارے لوگ شیعوں کو مسلمان سمجھتے ہیں. شان ورشا سے کہتے ہیں کہ روافض کے کفر میں اختلاف نہیں ہے، لیکن شیعان جو ہے اس میں ہمیشہ اختلاف رہا ہے. مگر ہمارے زمانے میں شیعہ نہیں ہے، یہ روافض. فتاوی امدادیہ، امداد الفتاوی کی ملمت مولانا اشرف علی صاحب کا، جلد 4 صفحہ 184-185 میں صریح الفاظ ہے، زمانے حال کے شیعہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں اور کفار ہیں. لیکن بہرحال چونکہ رافضی اور شیعی کا بھی فرق ہوا ہے پہلے زمانوں میں، تو شاید بعض لوگ اس کا سہارا لیتے ہیں اور ان کے لیے نرم گوشہ پیدا کرتے ہیں، حالانکہ وہ اذان دوسری کے قائل ہے، نماز 3 وقت کے قائل ہے، قرآن کریم کے بارے میں اعتقاد نہیں رکھتے ہیں. کہتے ہیں حضرت عثمان نے شرابیوں کو جمع کیا تھا اور وہ شراب پیتے تھے اور آیتیں آگے پیچھے کرتے تھے. ان کی کتاب ہے، اس کا نام ہے حق الیقین. حق الیقین پوری بھری پڑی ہے اور تفسیر میزان تبا تبائی کی، اس کا جو مقدم ہے اور بحرانی کا مقدم ہے، اور پھر بچی کچی کسر خمینی نے پوری کر لی کشف اسرار. کشف الاسرار نہیں پڑھو، تو عربی لفظ ہے، وہ فارسی میں ہے کشف اسرار. اس میں خمینی صاحب نے لکھا ہے، اگر کسی با تاریخ رجوع کردہ او فہمی کہ در قرآن کہ از قرآن چیزی افتادہ، جس نے بھی تاریخ غور سے دیکھی وہ یہ سمجھے گا کہ معاذ اللہ صحابہ اکرام نے قرآن میں کمی بیشی کی. کبھی کہتے ہیں پیغمبر در تبلیغ مسئلہ ولایت از مردمی خوفی داشتا و خوف پیغمبر بجا بود. پیغمبر علی کی خلافت کے اعلان کرنے میں ابو بکر عمر سے ڈرتے تھے بہت زیادہ. کبھی کہتے ہیں ابو بکر ای حدیث از استیصال آل رسول می ساختا. ابو بکر نے لا نرس ولا نورس کی حدیث آل رسول کو کچلنے کے لیے گڑھ لی تھی. کبھی کہتے ای کلام یاوا کہ از عمر صادر شدہ دلیل کفر و زندقت عمر است. اس سے پتہ چلتا ہے کہ عمر کافر و زندیق تھے، معاذ اللہ. بہرحال غلات غیر مقلد، غالی غیر مقلد، جو فقیہ اور فقہ کے منکر ہیں، نخشا علیہم الکفر، ہمیں ڈر ہے کہ یہ کفار ہیں غلات. اور مبتدے بدتی رضائی، من یعتقد احد الثلاث انکر ان بشریت نبینا صلی اللہ علیہ وسلم او قال بے احد الانبیاء او اولیاء بے انہو یعلم الغیب. تین عقیدے ان کے زیادہ خراب ہیں، پیغمبر کی بشریت کا انکار، پیغمبر اور ولیوں کے لیے غیب دانی کا اعتقاد، اور ان کے ہر جگہ موجود ہونے کا اعتقاد.